أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مس الإنسان الضر دعانا جب انسان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ ہمیں پکارتا ہے لجنبه او قائدا او قائما لیٹا ہوا یا کھڑا ہوا یا بیٹھا ہوا فلما کشفنا عنه ضره پھر جب ہم اس سے اس کی مصیبت دور کر دیتے ہیں مر کأن لم يدعنا الى ضر مسه تو ایسے پھر جاتا ہے جیسے اس نے ہمیں مصیبت پڑنے پر پکارا ہی نہیں تھا کذالک زین للمسرفین ما کانوا یعملون اس طرح سے مزین کر دیے گئے ہیں مصرفین کے لیے ان کے اعمال جو وہ کر رہے ہیں۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 12 ہے اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی ایک بے وفائی کا گلہ کیا ہے کہ انسان ایسا ناشکرا اور ایسا بے وفا ہے کہ جب اس کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تب تو یہ اللہ کی طرف دوڑے آتا ہے اور اللہ کی طرف ایسا متوجہ ہو جاتا ہے کہ کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے ہر حال میں اس کو اللہ کی یاد آ رہی ہوتی ہے اور یہ اللہ سے دعائیں مانگ رہا ہوتا ہے۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا، جب ہمارے ساتھ کوئی خدا نخواستہ کوئی حادثہ ایسا ہو جائے یا کوئی خوف ہو ہمیں یا کوئی چیز ہمیں مانگنی ہو، کوئی چیز ہمیں کسی چیز کی طلب ہو، تو ہمارا پورا کا پورا دل، پورا قلب کا رخ اللہ کی طرف ہو جاتا ہے اور ہم کھڑے بیٹھے ہر حال میں دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں، یا اللہ ایسے ہو جائے، یا اللہ ایسے کر دیجیے۔ اور جیسے ہی وہ کام ہو جاتا ہے تو ایسے پھر جاتے ہیں انسان جیسے کہ کسی کو پکارا ہی نہیں تھا۔ نہ صرف یہ بلکہ یہ بھی ایک ہیومن نیچر ہے، ایک انسان کی یہ بھی ایک احسان فراموشی ہے کہ انسان جو ہے نا دعا مانگنے کے بعد جب وہ دعا قبول ہو جاتی ہے تو شکر گزاری اس کی اس طرح کی نہیں ہوتی، اس ایکسٹریم کی یا اس پیشن کے ساتھ نہیں ہوتی جس پیشن کے ساتھ اس نے وہ دعا مانگی تھی۔ اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ وہ جو نعمت اس کو ملی ہے اس کو دوسروں سے ایسوسیٹ بھی کرنے لگ جاتا ہے کہ فلاں بندہ میرا بڑا کام آیا اس لیے یہ چیز ہو گئی، فلاں میرے ساتھ یہ کام نہ کرتا تو میرا یہ کام نہیں بننا تھا۔ تو یہ جو رویہ ہے انسان کا یہ بہت ہی نامناسب رویہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ انسان کا جو رشتہ ہے، خاص طور پہ مومن بندے کا، وہ انکنڈیشنل ہونا چاہیے۔ وہ تنگی میں، تکلیف میں یا خوشحالی میں، خواہشات کے پورا ہو جانے میں یا ادھورا رہ جانے میں، ہر وقت اللہ کے ساتھ ہمارا جو محبت کا رشتہ ہے نا اس میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ اور اس آیت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ دعا مانگنے کے لیے کسی خاص ہیئت میں بیٹھنا ضروری نہیں ہے۔ آداب میں آتا ہے کہ دعا مانگنے کے مخصوص آداب موجود ہیں، لیکن کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے، لیٹے ہوئے، کسی بھی وقت، کسی بھی حالت میں تم اپنے رب کو یاد کر سکتے ہو اور اسے پکار سکتے ہو۔